الصلاة خير من النوم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور پالنے والا ہے. السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد احمد انصاری اور آپ دیکھ رہے ہیں ریئل ایمان یوٹیوب چینل. دوستو، ہمارے اس یوٹیوب چینل ریئل ایمان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کر لیں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچتی رہیں. دوستو، بے شک اللہ تعالیٰ تعریف کے لائق ہے اور عبادت کے لائق صرف اللہ پاک ہی کی ذات ہے. دوستو، آج کی یہ ویڈیو بہت ہی اچھی اور بہت ہی پیاری ویڈیو ہے. اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ ایک سادھو اور سنت آدمی ہے جو کہ اسلام کی بہت اچھی تعریف کرتے ہیں، بہت اچھے انداز میں تعریف کرتے ہیں. لیکن دوستو، افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم مسلمان ہونے کے باوجود بھی آج اس جگہ پہ ہیں کہ نہ ہم عمل میں کوئی کہیں کسی طریقے سے آگے بڑھتے ہیں اور نہ ہی کسی ایجوکیشن یا پھر اور کسی چھیتر میں آگے بڑھ پاتے ہیں. لیکن دوستو، جو غیر مسلم ہیں وہ ہماری قرآن و حدیث کو پڑھ کے، سیرت نبوی کو پڑھ کے سمجھ لیتے ہیں اور اس کے بعد وہ اسلام کی تعریف کرتے ہیں، اس کے بعد ہم ان کی تعریف کرنا پڑتا ہمیں. اس لیے دوستو، اس ویڈیو کو دیکھیں اور شیئر کریں تاکہ ہر مسلمان تک یہ ویڈیو پہنچے اور ہر مسلمان یہ جان لے کہ ہمارا اسلام کتنا پیارا مذہب ہے جس کی تعریف غیر مسلم بھی کرتے ہیں. چلیے دوستو، ویڈیو کو دیکھتے ہیں. اچھا، آپ پیچھے بیٹھا تھا، مست آدمی ہوں یار، میں وہ سن رہا تھا کرامات سلیمان، اور سنتے سنتے آ گیا، خبر پورا ہو گیا. اس لیے اللہ کے نبی کو صبح کی فجر کی سنت بہت پسند تھی، اور جو مومن کا کام ہے، مجھے اسلام سے بڑی محبت ہے اور مسلمان سے تھوڑی سی نفرت ہے. کہ مسلمان نہ ایمان کے طریقے میں ہے، کار نبوت اور مزاج نبوت ہو تو مسلمان ہے. وہ غلام آقا کا ہے اور کام مشرکوں کا کر رہا ہے، غلام آقا کا ہے اور کام کاکا کا کر رہا ہے، ابلیس کاکا کا. تمہیں پتا ہے مسلمانوں، اللہ کہتا ہے تمہاری عبادت کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کہتا ہے میں وہ طاقت ہوں جو میں ہر شخصیت کو بدل سکتا ہوں. وہ وتذل من تشاء وذل من تشاء، وہ عزت کا دینے والا، ذلت کا دینے والا، روزی کا دینے والا، رزق کا دینے والا. روزی کے لیے رب کو بلائے بیٹھے مومنو، تمہیں تکبر نہ ہو جائے. اس لیے آیت نازل کی ہے، الم تر کئی کو فوال رب کا بے صحاب الفیل الم ازل کئی دوں فی تزلیل ورسل علیہم وائر نبابیل تر بہم بزارت من سزل فضا لہم قاس فی ما خول. اللہ کہتا ہے مومنو، خود پہ تکبر نہ کرنا. نبی سب کو دیا کو ابابیل جیسے چڑیوں سے ہاتھیوں کے لشکر کو تباہ کر دیا اللہ نے. کیا وجود ہے تمہارا، سجدے پہ جھک جا، نہیں تو دوزخ میں پچھواڑے میں ڈنڈے پڑیں گے. موٹے ہیں کھیل چلے اوپر پورا نکیر تو کیا کہے گا، من رب کا، من دینوں کا، من نبیوں کا. بلری کٹ گیا موت لو گئی گھڑے کا سیل کتنی ہے تو موٹے ہیں باپو. ہاں سید ہے باپو، سید ہے. ارے واہ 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 واہ، علی رسول. ہاں بھائی واہ، نمازیں چھوڑ دیتا ہے کہے گا سید، تو نمازیں پوری پڑھے تو سید، پانچوں ٹائم کی تو پھر سید، پکا سید. پھر تیرے چہرے دیکھنے سے لوگوں کو سکون ملے گا. بھائی ہمارا باپو ہے، باپو ہاں نہیں، سید تو باپو ہے نا، آلے رسول ہے، آقا کی آل میں سے ہے تو باپو نہیں ہوگا. ہاں باپو، آقا کی آل میں سے ہے تو باپو نہیں ہوگا. مرد مومن، یہ بند کر یار گانجا.